يوم على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد معد الوجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وأهل بيتك أجمعين. میرے محترم بزرگوں، ساتھیوں، پیارے پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کئی مہینوں کی غیر حاضری کے بعد الحمدللہ میرے مالک کا کرم ہے کہ میں موریشس کی سرزمین پہ واپس آ گیا، گویا کہ اپنے گھر واپس آ گیا. سبحان اللہ، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ میں، اللہ نے مجھے توفیق دی کہ اپنی والدہ محترمہ کی خدمت میں حاضر تھا اور ان سے اجازت لے کے میں واپس موریشس آ گیا ہوں اور اپنے والد محترم کی خدمت میں. سبحان اللہ، واہ واہ. اور اپنے والد خدمت میں آنے کے بعد الحمدللہ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے توفیق عطا فرمائے کہ میں اپنے والد محترم کے نقش قدم پہ مجھے چلنے کی توفیق بہتر طریقے سے عطا فرمائے. بڑی دیکھ کے خوشی ہوئی کہ ہمارے پاس یہاں پیارے چھوٹے چھوٹے بچے جو عیدگاہ والے پیتو ہی میں رہتے ہیں، اپنے اپنے انداز سے نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، بزرگان دین اولیاء کرام کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ ان کا پڑھنا قبول فرمائے. یہ بہت اچھی بات ہے کہ یہ بچے نعتیں پڑھ رہے ہیں، بزرگان دین کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے، یہی تو علامہ خوشتن نے ہمیں سبق دیا. دس از اے لیسن واٹ ہی گیو اس، کہ ایک خانقاہی نظام بنایا گیا. خانقاہی نظام کیا ہے؟ واٹ از خانقاہی نظام؟ دیٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو نو. الحمد للہ، آئی ایم شور آل آف یو بچپن میں ون یو ور ویری یونگ آپ نے مکتب گئے، مدرسہ گئے، قرآن پڑھا، نماز سیکھی اور الحمدللہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں الحمدللہ. یہ تو ہر بار مسلمان پہ ہے. لیکن خانقاہی نظام یہ ہے کہ تعلیم کے ساتھ تربیت ہو، ٹریننگ، تعلیم اور تربیت. یہاں خانقاہ میں ہماری انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ تربیت کی جائے، اس لیے کہ جب تک تربیت نہیں ہوگی کبھی بھی ڈسپلن نہیں ہوگی، اور جب ڈسپلن نہیں ہوگی آپ کبھی بھی بزرگان دین سے صحیح معنوں میں فیض حاصل نہیں کر پائیں گے. یہ بہت امپورٹنٹ بات میں کہہ رہا ہوں. اور فیض حاصل کرنے کے لیے باادب ہونا ہے، اور ادب ہونے کے لیے ڈسپلن ہونا ضروری ہے، ایتھکس کا ہونا بہت ضروری ہے. دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ، اور یہی خانقاہی نظام ہے. ہم یہاں الحمدللہ ایک ولی کامل، ایک ایسے ولی کامل جس کا نام محمد ابراہیم خوشتر ہے، ان کی بارگاہ میں یہاں حاضر ہیں. مولانا خوشتر رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے بہت نسبتیں وابستہ ہیں، یعنی کہ آپ یہاں بیٹھے ہیں یہ آپ کی مرضی ہے، یہ آپ کا نصیبہ ہے، آپ کا ستارہ بلند ہے. جہاں پہنچ جائیے، اس لیے کہ یہاں ہی سے آپ جہاں بیٹھے ہیں یہاں ہی سے راستے نکل رہے ہیں. کہاں جا رہے ہیں؟ حضور مفتی اعظم کے پہنچ جا رہے ہیں. مولانا سردار احمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جا
حجت الاسلام کی بارگاہ میں جا رہے ہیں، اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں جا رہے ہیں، یہاں بیٹھ کے آپ توجہ دیں تو وہاں پہنچ جائیں گے اور وہاں سے غوث و خواجہ کے پاس پہنچ جائیں گے. یہ سب صدقہ ہے سرکار عالم رحمت اللہ علیہ کا. میرے ساتھیوں میں بزرگوں اور بچوں سے اسپیشلی کمپیوٹ سے میں ان سے ریکویسٹ کروں گا، نعتیں ضرور پڑھیں، پڑھنی چاہیے، لیکن نعتیں دو ٹائپ کی ہوتی ہیں. ایک نعت اس کو کہتے ہیں جو منہ سے آپ نعتیں پڑھ رہے ہیں، لیکن ایک نعت اس کو کہتے ہیں کہ اپنی شکل و صورت قرآن سنت کے مطابق کر لیں، وہ بھی نعت ہے. کہ اپنی زندگی، اپنا اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، سونا جاگنا، اور ایکسپیکٹ آف لائف اگر قرآن اور سنت کے مطابق آپ کر لیں، یہ سب سے بڑی نعمت ہے. اس لیے کہ ہم مسلمان ہیں، وی آر مسلم، وی نیڈ ٹو بی اکارڈنگ ٹو سنت آف نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہی تو میسج علامہ خوشتر کا تھا، اور یہی میسج آج ہم بار بار دوہرا رہے ہیں اگین کہ ہم سیدھے راستے پہ چلیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ سیدھے راستے پہ ہیں، لیکن ان بزرگان دین کا ہاتھ تھام کے چلتے رہیں تو یو ول نیور لوس، ڈیفینیٹلی یو ول نیور لوس. آپ ایسی خانقاہ میں اس وقت بیٹھے ہیں، الحمدللہ ہم بڑے فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ علامہ خوشتر کی بارگاہ یہ بارگاہ رضویت ہے. اس لیے کہ ہمارے پیر و مرشد، بالخصوص میرے پیر و مرشد اور ہم سبوں کے دادا مرشد سبحان اللہ حضور مفتی اعظم علیہ السلام کا ہم پہ خاص کرم ہے کہ علامہ خوشتر کو موریشس کی سرزمین پہ بھیجا، اور آج ہم اپنے آپ کو قادری رضوی کہلائے اور نوری. اللہ کا فضل و کرم ہے، مالک کا کرم ہے. بالکل میں مختصر گفتگو کر رہا ہوں، ذکر کرانا ہے لیکن آپ سمجھنے کی کوشش. اور وہ دوسری نعت، وہ نعت ہے جو بزرگان دین اولیاء کرام اور کم سے کم کسی اچھے عالم دین نے لکھی ہو، اس کو پڑھنے کی کوشش کی. اور ہم لوگوں کے لیے اس سے بڑھ کے کیا ہو سکتا ہے کہ علامہ خوشتر کا لکھا ہوا کلام پڑھے، حضور مفتی اعظم علیہ السلام کا لکھا ہوا کلام پڑھے، حجت الاسلام مولانا حامد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی کا لکھا ہوا کلام پڑھے، اور میرے محبوب، آپ کے محبوب، ہم سب کے محبوب سیدی سرکار اعلی حضرت کا کلام پڑھے تو دل باغ باغ ہو جائے. اس لیے کہ اعلی حضرت کا جو کلام ہے، کلام اور اعلی حضرت، ایک ایک لفظ اس کلام نے یوں سمجھ لیجیے کہ قرآن کی تشریح کر رہے ہیں. You are exactly translating and with an explanation of Quran in the word of Naat-e Rasool Maqbool written by Ala Hazrat Hazrat Mubarak Imam Ahl-e-Sunnat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Bareilvi Rahmatullah Ta'ala. Allah Ta'ala ہم سب کو ان بزرگان دین کے راہ پہ چلانے کی توفیق عطا فرمائے. یہی پیغام آج میرا ہے پوری دنیا میں، جہاں بھی لوگ سن رہے ہیں، wherever people are watching or listening to this محفل، الحمدللہ پیغام یہی ہے جو علامہ خوشتر کا تھا، محبت کا پیغام، سنسیئرٹی کا پیغام، انسان بن جاؤ، اچھے انسان بن جاؤ. اچھا انسان وہی ہے، وہی ہے جو قرآن و سنت کے مطابق چلتا ہو. ادب اور احترام کرنا سیکھو، اپنے دلوں سے بغض اور کینہ اور نفرتیں نکال دو، اور
کہ یہ ہمارے بنیادیں ہیں, دیز آر دا فاؤنڈیشن آف اسلام ڈیفینیٹلی, لیکن اپنے اخلاق کو درست کر لو, الحمدللہ سب کچھ درست ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے. پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم. یا اللہ یا رحمان يا رحيم أفضل الذكر, لا إله إلا الله, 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 لا إله إلا الله. کسی کے قدموں میں بیٹھو تو صحیح,
اور اپنا دل کھول دو, کھل جائے سب کچھ, مالک کے سامنے کوئی چیز چھپی بھی نہیں, تھوڑا سا گڑ گڑا لو, آنسو بہا لو, ایک ایک قطرہ آنسو کا واللہ اگر صحیح نیت سے ہو, یہ ڈائمنڈ کوئی چیز نہیں ہے, سونا کوئی چیز نہیں ہے, اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو اور ایک بزرگان دین کی بارگاہ میں آ کے تو دیکھو اور آ کے بیٹھ کے تو دیکھو, سکون نہ ملے؟ امپوسیبل ہے کہ سکون نہ ملے. اگر سکون نہیں ملا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بارگاہ کا قصور نہیں, آپ کی نیتوں کا قصور. سبحان اللہ, نیتیں درست کر کے آئیے ان شاء اللہ, جب اللہ اللہ کریں گے اس میں کوئی شک نہیں, بزرگان دین اور یہ اکرام کی بارگاہ میں آنے کے بعد ان کے وسیلہ جلدہ سے ان شاء اللہ اللہ بھی سنے گا. اللہ سنتا ہے, اللہ ہر ایک کی سن رہا ہے. میرے مالک بات رہے ہیں, ہمیں مالک کا کرم ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں, تو پڑھیے اللہ ہو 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 اللہ ہو